सेठी साहब, कोई ना कोई रास्ता तो बाकी सियासी क़यादत ने निकालना है। ज़ाहिर है इमरान खान साहब की पॉलिटिक्स तो इसी तरह की है कि वो प्रेशर बिल्ड करते हैं और हमेशा से करते आए हैं, लेकिन बाकी पॉलिटिकल जो हमारी लीडरशिप है उन्होंने अपना रोल अदा न किया तो तसादुम का नुकसान तो दोनों तरफ हो सकता है। आपने कहा था कि इमरान खान साहब एहतजाज की कॉल वापस नहीं लेंगे, तारीख भी तब्दील नहीं होगी। प्रेडिक्शन के मुताबिक अभी तक तो ऐसा नहीं हो सका, सियासी कमेटी के इजलास में भी नहीं हो सका ये फैसला, जिससे ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि शायद अली अमीन गंडापुर साहब कोई ब्रेक थ्रू कर लें, बैरिस्टर गौहर कुछ कर लें, कुछ भी नहीं हो पाया। लेकिन एक मौके पर आजम स्वाति फार्मूला तो काम आया था ना। क्या कोई ऐसी शख्सियत मौजूद है जो कन्विंस कर सके इमरान खान साहब को कि इन हालात में ज़रा डिले कर लें? इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म भी मौजूद है, फील्ड में है। खान साहब को कोई नहीं कन्विंस कर सकता। खान साहब को बुशरा भी कन्विंस कर सकती थी, वो फेल हो गई। खान साहब को गड्ढापुर साहब कर सकते थे, मेरा ख्याल है उन्होंने कोशिश भी नहीं की ज्यादा। वो फिक्रमंद थे कि ये ना हो कि मेरे पे इल्जाम लग जाए कोई कि तुम तो क्रॉस ओवर कर गए हो, तुम क्यों सॉफ्ट लाइन ले रहे हो। तो वो बड़े मोहतात थे। अच्छा। बुशरा भी कर सकती थी, कोशिश भी की होगी उन्होंने, मगर मेरा ख्याल है खान साहब ने आगे से शट अप कॉल दे दी। इसी तरीके के साथ एक दो और लोग भी हैं जिन्होंने कोशिश जरूर की होगी, बट इट वोंट वर्क। खान साहब इज डिटरमिन्ड और उनका एक स्ट्रेटेजिक थिंकिंग है और वो उसी के ऊपर चल रहे हैं। मैं एक बात करूं, पसंद शायद पीटीआई को ना आए, शायद खान साहब को ना आए, मगर मेरी तरफ से जो एनालिसिस है वो ये है कि क्योंकि खान साहब, अगर बारिश हो रही है और खान साहब ये कहें कि सूरज निकला हुआ है तो पीटीआई मान लेगी। अगर खान साहब कोई झूठ बोले और हम कहें कि मैं सच बोल रहा हूं तो पीटीआई मान लेगी। अगर खान साहब कोई यू टर्न ले और कहें ये तो बड़ा अच्छा यू टर्न लिया मैंने, तो पीटीआई मान जाएगी। और पीटीआई से मुराद है उनके रैंक एंड फाइल, उनके सपोर्टर्स। तो मैं समझता हूँ खान साहब के हाथ में बहुत पावर है जी। खान साहब के हाथ में बड़ी मनूवरेबिलिटी है, वो एक्चुअली जो चाहे कर सकते हैं। आज अगर खान साहब कोई कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, कोट अन कोट, जैसे आप और मैं कहेंगे लो जी खान साहब ने कॉम्प्रोमाइज कर लिया, तो पीटीआई कहेगी नहीं कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, बड़े असूलों के ऊपर उन्होंने काम किया, जबरदस्त स्पेस निकाली है, क्या स्ट्रेटजी है खान साहब। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि खान साहब अगर थोड़ी सी लचक दिखाएं तो वो कमजोरी का इजहार नहीं होगा, ना ही उनके सपोर्टर्स जो है उसको समझेंगे कि खान साहब फिसल गए हैं या खान साहब कमजोर हो गए। उसके सपोर्टर्स यही कहेंगे कि वाह क्या कमाल की विजडम है, क्या जबरदस्त फैसला किया है, अपने लिए ये किया, अपने लिए वो किया, अब रास्ता निकाला है उन्होंने। तो खान साहब को इस बात का एहसास होना चाहिए कि सारा जो फैसला है उनके हाथ में है और उन्हें कोई नुकसान नहीं होगा अगर कोई ऐसा रास्ता निकालते हैं जिसके साथ थोड़ा बहुत पीछे हटना पड़े जी। वो कहते हैं ना, वन स्टेप फॉरवर्ड टू स्टेप्स बैकवर्ड, या वन स्टेप बैकवर्ड टू स्टेप्स फॉरवर्ड। अब बात यह है कि खान साहब करते क्या है कि वन स्टेप फॉरवर्ड लेते, दो स्टेप पीछे हट जाते। Maybe he should try some other thing. Maybe he should enter into a dialogue with the government. Maybe he should say to the government, okay, चले छोड़े, केसेस रहने दे जहां भी हैं, you want to pursue the cases, करते रहे मगर कन्विक्शन ना करे मेरी, let's do a deal, मुझे बाहर निकाले। अच्छा। मैं अब बाहर निकलने से पहले मैं बयान देता हूं। मेरा बयान ये होगा कि लिव एंड लेट लिव जो है वो है, पाकिस्तान इज इन डेंजर, पाकिस्तान को बचाना है, आपस की लड़ाई झगड़े छोड़ने हैं। चले ये गवर्नमेंट जो है जैसे भी आई है ये इसको मैं रहने देता हूं। चले ये गवर्नमेंट जो है 2 साल और रह ले, 3 साल रहते हैं। चले ये गवर्नमेंट जो है 2 साल के बाद इलेक्शन करा ले। अच्छा। चले मैं बैठ के गवर्नमेंट के साथ हम तय कर लेते हैं कि इलेक्शन फेयर एंड फ्री एंड फेयर होनी चाहिए। मैं इनको 2 साल देता हूं, मैं आके पार्लियामेंट में बैठता हूं या मेरी पार्टी बैठती है, हम नहीं डिस्टेबलाइज करेंगे, हम ऑपोजिशन जरूर करेंगे, जो ये गलत फैसले करते हैं उसके ऊपर एहतजाज करेंगे, अब पीसफुल कहीं जहां भी हमने करना है पार्लियामेंट के अंदर, हम मुल्क को नुकसान नहीं होने देंगे। बट गिव अस अ फ्री एंड फेयर इलेक्शन 2 years from now and withdraw all these cases by the time the election comes around.
یہ تلواریں ہم ہمارے سر سے ہٹائیں آہستہ آہستہ کر کے, اور دیکھیں ہم اپنے وعدے پہ پورے اتریں گے, آپ بھی اپنے وعدے پہ پورے اتریں. اور جہاں تک یہ میرا اور عاصم منیر صاحب کا مسئلہ ہے, چلے مٹی پاؤں, کل کو میں الیکشن جیت کے آ جاتا ہوں, I will not disturb the army. I will not disturb عاصم منیر. اگر میں نواز شریف اور شہباز شریف اور آصف زرداری کے ساتھ مکمکا کر سکتا ہوں تو ان کے ساتھ بھی میں کر سکتا ہوں. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. The country is in danger. Country is slipping. We will all suffer. But I need a free and fair election. تو مطلب ڈیل ہو سکتی ہے, ایسی کیا بات ہے. مگر اگر آپ پیچھے تھوڑا سا بھی آپ گنجائش دینے کے لیے تیار نہیں ہے تو کیا یہ اپنا پاؤں کاٹ لیں گے, اپنی کلاڑی ماریں گے اپنے اوپر اور کہیں گے اللہ خان تمہیں جیسے دینے ہیں تو آ جا ساڑی چھٹی کرا دے. یہ نہیں ہو سکتا نا, دس از ناٹ پاسبل. تو اور یہ جو انقلابی قسم کا راستہ اختیار کیا ہوا سڑکوں کا, اٹ از ناٹ این انقلابی سچویشن. تو آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو اس لیے آپ جتنا زیادہ اس طرف جائیں گے اتنے لوگ زیادہ بددل ہو کے تھک ٹوٹ کے پیچھے ہٹ جائیں گے. اور پھر ایک سٹیج آئے گی کہ شاید لوگ یہ بھی کہنا شروع کر دیں کہ یار ہے خان تو گل نہیں بنتا, اور ملک تو نقصان ہو رہا ہے, ہمارا بھی نقصان ہو رہا ہے, چلو اس کا پیچھے ہی چھوڑ دیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بیفور دیٹ خان شوڈ ٹیک دی انیشیٹو ان ہز اون ہینڈز اور راستہ نکالے. راستہ خان نکال سکتا ہے اور کوئی نہیں نکال سکتا راستہ جی. تو بٹ آئی تھنک خان از اسٹل ٹرائنگ کہ جی یہ راستہ جو ہے نا, ڈیسٹیبلائزیشن, فورن انٹرونشن میرے حق میں ہو جائے, فوج جو ہے وہ میری ہو جائے, انڈیپینڈنٹ ادارہ نہ رہے, میرا ساتھ دے, ان کا ساتھ نہ دے. ہی شوڈ اسٹاپ دس. اسی کی وجہ, یہ تو نواز شریف صاحب کا پرانا یہ فرمولہ جو فیل ہو گیا تھا, اب آپ نے بھی وہی فرمولہ استعمال کرنا شروع کر دیا کہ جی ہم نے فوج کے ساتھ ہی آنا ہے اور فوج کے ساتھ ہی جانا ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ ان کو اپنا کام کرنے دیں, آپ لوگ آپس میں بیٹھ کے طے کریں کہ کس حد تک ایک دوسرے کے خلاف جائیں گے, مگر فوج کی طرف نہیں جائیں گے, ان کو نہیں انوالو کریں گے. لیٹ دیم ریمین ویئر دے آر. تو اب بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ جو اس وقت کی حکومت ہے, دے وڈ لائک این اپرچونٹی کہ انہیں 2 سال صاف ستھرے مل جائیں تاکہ وہ کچھ عوام کے لیے کوئی خدمت کر سکیں, تاکہ اگلی الیکشن میں ان کا بھی تھوڑا بہت ووٹ ان کو بھی پڑ جائے. کیونکہ پڑھنا تو عمران کو ہے, مگر ان کو بھی تھوڑا بہت پڑ جائے تاکہ کوئی نہ کوئی پارلیمنٹ ٹھیک ٹھاک قسم کی چلے, خان سویپ کر کے نہ آ جائے اور پھر ہیوک پلے کرے ایز لائک اے ڈکٹیٹر. وی ڈونٹ وانٹ اینی بڈی گیٹنگ اے 2/3. آئی تھنک مل جل کے اب چلانا پڑے گا اس ملک کو. یہ بہت اس پہ فیکشنلائز ہو چکا ہے یہ ملک. دیکھیں نا, پروونسز لڑ رہی ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, ایلیٹس ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہی ہیں, امیر غریب ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہے ہیں, جوڈیشری گورنمنٹ لڑ رہی ہے, اینڈ سو آن. دس از ٹیریبل اینڈ ایوری بڈی ول سفر. پولرائزیشن اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی ہے اور ابھی اس کی طرف کوئی دھیان نہیں دے رہا. آپ نے 8 فروری کا الیکشن یاد کروایا سیٹ صاحب. عمران خان صاحب سے منسوب ایک بیان بھی گردش کر رہا ہے کہ پہلی بار میں نے کال دی تھی 8 فروری کو تو قوم نکلی تھی, اب یہ فائنل کال دوسری بار میں دے رہا ہوں 24 نومبر کو, اور اب کی بار بھی قوم مجھے مایوس نہیں کرے گی. مین وائل نیکٹا کا تھریٹ الرٹ بھی آ چکا ہے کہ دہشت گردی ہو سکتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج میں. اب ایسی رومرز بھی ہیں کہ پی ٹی آئی پنجاب کی سطح پر اپنے احتجاج کا پلان چینج کر سکتی ہے, نگیٹ کر رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کی قیادت شیخ وقاص اکرم صاحب کہہ رہے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے, لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ قیادت یہیں پنجاب میں مختلف مقامات پر احتجاج کرے گی. علی امین گنڈا پور صاحب پہ ہے سب ڈیپینڈنٹ, وہ تو چلیں گے کے پی سے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ 12 بجے نکلے, شاید 2 بجے پشاور سے نکلے. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ان کو پہلے یہ ٹاسک سے سونپا گیا تھا کہ بھئی آپ نے عمران خان صاحب کو کنونس کرنا ہے, اکارڈنگ ٹو یو آپ نے بھی بتایا تھا یہ, اور یہ مسلم لیگ نون کے رہنما برملا کہتے ہیں کہ وہ کمپرومائزڈ ہیں. علی امین گنڈا پور صاحب وہ ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ میں بہت اچھا ڈائلاگ کرتے ہیں آرمی چیف کے ساتھ اور پھر باہر آ کے سخت بولتے ہیں. میرا آپ سے سوال ہے کہ کیا اس موقع پر علی امین گنڈا پور صاحب گرفتار ہو سکتے ہیں اور ان کی گرفتاری سے کچھ معاملہ بن سکتا ہے؟ پہلے گنڈا پور صاحب نے پہلے کیا کیا, گئے اور پھر غائب ہو گئے. تو مطلب ہے کہ وہ جائیں گے اور پھر غائب ہو جائیں گے یا وہ اب گرفتار کیا, ان کو کون گرفتار کرے گا؟ چیف منسٹر کو شاید گرفتار کر کے لے جائیں پھر چھوڑ دیں.